10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Go. Start. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। वेलकम कहते हैं आपको मुनीब टिप्स स्टडीज़ से। हम लोग शुरू करने जा रहे हैं फेडरल बोर्ड और बारी है सबसे पहले 9th क्लास पाकिस्तान स्टडीज़, उर्दू मीडियम में भी और इंग्लिश मीडियम में भी। सबसे पहले ये जो वीडियोज़ हैं चारों ये उर्दू मीडियम्स के लिए, और उसके बाद शुरू करेंगे इंशाल्लाह इंग्लिश मीडियम में। बुक है नेशनल बुक फाउंडेशन की, जो कि FBISE यानी फेडरल बोर्ड में पढ़ाई जा रही है। और सिलेबस आपको पता है, किताबें आपके पास मौजूद हैं, और पैटर्न आपको पता है कि 50 नंबर का पेपर होता है जिसमें 10 MCQs होते हैं। उसके बाद इसमें शॉर्ट क्वेश्चन थोड़े होते हैं। पंजाब बोर्ड में तो शॉर्ट क्वेश्चन 18 में से 12 करने होते हैं 2 नंबर के, मगर फेडरल बोर्ड में जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो 12 में से 8 करने होते हैं, 3 नंबर के होते हैं। तो ज़्यादा अच्छी बात है, आप डिटेल से शॉर्ट क्वेश्चन के जवाब दे सकते हैं। लॉन्ग क्वेश्चन सेम है कि 3 में से 2 लॉन्ग करने होते हैं और हर लॉन्ग के 8 नंबर होते हैं, तो 50 नंबर का टोटल पेपर होता है। तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर 1 से, फिर उसके बाद 2, 3 और 4 की बारी आएगी, फिर इंशाल्लाह शुरू करेंगे इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स में। तो लेट्स सी जी, स्टार्ट। 10, 9. जैसा मैंने बताया, नेशनल बुक फाउंडेशन की किताब है, मुताला पाकिस्तान, और चैप्टर नंबर 1 का नाम है पाकिस्तान की नज़रियाती असास। किताब आपके सामने, यकीनन ये बुक आपके पास मौजूद है। नेशनल बुक फाउंडेशन की ये स्टैंडर्ड बुक है। पहले चलते हैं जनाब इसके चैप्टर के अंदर। मेरे पास पूरी PDF मौजूद है इसकी, मैं आपको सारे इसके निशान लगा देता हूँ। हर वीडियो जो है उसमें सबसे पहले तो मैं MCQs करूँगा, फिर उसके जो एक्सरसाइज के शॉर्ट हैं और लॉन्ग हैं वो करूँगा, फिर जो एक्स्ट्रा शॉर्ट बनते हैं वो करेंगे इंशाल्लाह, और फिर जो एक्स्ट्रा लॉन्ग बनते हैं वो भी करेंगे इसी लेक्चर के अंदर। तो मुकम्मल एक पूरा पैकेज है जो कि आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर 1 के पहले जो MCQs हैं। कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने 11 अगस्त 1947 को पाकिस्तान की पहली दस्तूर असम्बली से खिताब किया था। कायद-ए-आज़म ने फरमाया था कि इस्लामी रियासत में अतात और वफादारी का मरकज़ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात मुबारक है। अल्लामा इकबाल ने फरमाया था कि इस्लामी रियासत का किरदार सिर्फ इतना है कि वो अल्लाह तबारक व तआला के कानून की तशरीह कर सकती है, खुद अपने तौर पर नहीं बना सकती। इक़्तिदार आला सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला को है। दस्तूर असम्बली के पहले इजलास में कायद-ए-आज़म ने, ये वही इजलास है जो कि 11 अगस्त को था, हम पहला MCQ भी देख चुके हैं, लोगों को मुतहद करने वाले ख्यालात नज़रिया यानी आइडियालॉजी कहलाते हैं। इस्लाम इंसानों को ईमान और अकीदा की बुनियाद पर मुमताज़ करता है। पाकिस्तान जोग्राफियाई लिहाज से साउथ एशिया, जनूबी एशिया में हम लोग वाक़ हैं, जो कि 8 मुल्क हैं जिन्होंने सार्क नाम की एक तंजीम भी बनाई हुई है, मैट्रिक में पढ़ेंगे। कायद-ए-आज़म ने उस्मानी यूनिवर्सिटी के तलबा से अगस्त 1941 में खिताब किया था। अल्लामा इकबाल ने फरमाया था कि कौमियत हमारी तरक्की की बुनियाद है, नेशनलिज्म। सर सैयद अहमद ख़ान ने 1898 में वफ़ात पाई। इस्लामी नज़रिया के 2 बुनियादी अकायद हैं, तौहीद और रिसालत है। और रिसालत का मतलब सिर्फ ये नहीं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी मानना, बल्कि तमाम रसूलों पर ईमान लाना और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी या रसूल मानना, ये मुकम्मल रिसालत कहलाती है। वो पहले शख्स जिन्होंने वाज़े किया कि बरतानी का जो जमहूरी निज़ाम है वो हिंदुस्तान के हालात के लिए मौजू नहीं है। ये सर सैयद अहमद ख़ान है जिन्होंने गोरों को ये बात बावर कराई थी कि आपको जो जमहूरी सिस्टम है वो डिफरेंट है, वहाँ और तरह के निज़ाम है, हमारे बरसग़ीर में बिल्कुल एक डिफरेंट सिस्टम है। ये डंडे वाली कौम है, यहाँ डंडे से सीधे, यहाँ जमहूरियत कोई नहीं होती। 1930 में अल्लामा इकबाल ने मशहूर खुतबा अल-आबाद में सदर की हैसियत से तारीखी खुतबा दिया था, जिसको खुतबा अल-आबाद भी कहते हैं। कायद-ए-आज़म ने पाकिस्तान की पॉलिसी असूल बयान कर फरमाया कि किसी के साथ ये वही 11 अगस्त वाली तकरीर का हवाला है, ये भी मैट्रिक में पढ़ाई जाएगी आपको। मजहबी इम्तियाज़ नहीं बरता जाएगा, यहाँ तमाम अक़लीतें को बराबर के हकूक़ हासिल होंगे। अब शुरू जो एक्सरसाइज में आप देख रहे हैं कि नीचे मैंने एक्स्ट्रा लिखा हुआ है, ये सारे एक्स्ट्रा शॉर्ट क्वेश्चन हैं। उसके बाद लॉन्ग, इस जो चैप्टर्स में एक्स्ट्रा लॉन्ग नहीं बनते, इसमें एक्स्ट्रा शॉर्ट जो है वो बन जाते हैं। तो साथ साथ मैं आपको कराता जाता हूँ 1 बाय 1। पहला सवाल है, नज़रिया या आइडियालॉजी की वजाहत करें। पेज नंबर 5 आपकी किताब का।
لو جی پیج نمبر 5 ہے اور یہی اس کا پہلا پیراگراف ہے. یہاں سے آپ سٹارٹ کریں گے کہ زندگی کے اہم معاملات کے بارے میں کسی بھی معاشرے کے لوگوں کی جو سوچ ہے وہ عام طور پر ایک دوسرے سے ملتی ہے. یہی سوچ انہیں متحد رکھتی ہے اور انہی خیالات کو نظریہ یا آئیڈیالوجی کہتے ہیں. 1 نمبر ملے گا. 3 نمبر ہے اس میں فیڈرل بورڈ میں. تو 2 نمبر لینے کے لیے مزید یہ بات بھی بتانی ہے. نظریہ انسانی عقائد افکار کا ایسا مجموعہ ہے جس پر کسی سیاسی معاشرتی معاشی نظام کی بنیاد رکھی جاتی ہے. نظریہ تاریخی کسی خاص دور کے لوگوں کے کسی مخصوص گروہ میں پائے جانے والے اجتماعی شعور کی عکاسی کرتا ہے اور یہی اجتماعی شعور کسی قوم کی شناخت ہوتا ہے اور اسے دوسرے قوموں سے ممتاز کرتا ہے. یہاں تک آپ نے پوری بات بتانی. اب آپ کو انشاءاللہ 3 نمبر مل جائیں گے. اگلا شارٹ کوسچن نظریہ کے ماخذ بیان کریں. سورس یہ ویسے لکھے ہوئے ہیں یہاں پر کہ کسی بھی قوم کی تاریخ، روایات، رسوم، مزاج، نفسیات اور مذہب جو ہے نا وہ اس کے ماخذ ہیں. میں نے آپ کی آسانی کے لیے اس سوال کو نیچے علیحدہ کر کے بھی لکھ دیا. آپ اس کو نوٹ کر لیں. یہ نیچے یہ لکھا ہوا ہے. نظریہ کے ماخذ مندرجہ ذیل ہیں. اس طرح آپ جواب دے دیں. 7 نمبرنگ دیں دیں. نمبر 1 مشترکہ تاریخ اور روایات. نمبر 2 مشترکہ زبان اور ثقافت. نمبر 3 مشترکہ رسوم و رواج، اس کے علاوہ مزاج. نمبر 4 نفسیات اور نمبر 5 مذہب اور عقائد وغیرہ شامل ہوتے ہیں. یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ مل کر ایک عقیدہ بناتی ہیں. پنجاب بورڈ میں اس میں پورا یہ لانگ سوال ہے مگر یہاں پر نیشنل بک میں اس کو ایز اے شارٹ پڑھایا گیا ہے. اس کو صرف کنسیپٹ دیا گیا. آپ کو 2 شارٹ ہو گئے. واپس آتے ہیں تو یہ اس کو آپ اسکرین شاٹ لیں، اس کو نوٹ کر لیں. تیسرا شارٹ ہے نظریہ پاکستان کی تعریف کیجیے. پیج نمبر 6 پہ. اگلے پیج پہ آ جائیں. اب نظریہ پاکستان کی بات کی جا رہی ہے. یہ جناب پورا پیراگراف فول فول کلو کل ملو مل. انگریزوں کے ہندوستان پر قبضے کے بعد برصغیر کے بدلتے ہوئے حالات میں مسلمانوں نے جو سفر سر سید کی رہنمائی میں شروع کیا وہ سفر چلتا چلتا علامہ اقبال تک پہنچا. ان کی بصیر روشنی میں آگے بڑھا. اس کے بعد بات شروع ہو جاتی ہے بابا جناب پہ اور ان کی دانش مندانہ قیادت میں منزل سے ہمکنار ہوا. اسی شعور منزل کو نظریہ پاکستان کہتے ہیں. پر سب سے اہم بات نظریہ پاکستان انفرادی اور اجتماعی زندگی میں قرآن و سنت کی پیروی کا نام ہے. تو یہ جناب پوری 3 لائنیں بتائیں گے تو پورے 3 نمبر مل جائیں گے. ہو سکتا ہے بورڈ والا خوش ہو کر ساتھ میں سلوٹ بھی کر دے. بڑا زبردست جواب دیا اس نے. اگلا سوال نظریہ پاکستان کی بنیادی عقائد کون سے ہیں؟ ہم MCQ میں پڑھ چکے ہیں اور یہی 1 لائن کا جواب ہے. یاد رکھیں اپنے پاس سے زبردستی لمبا جواب نہیں کرنا. کنسیپچول بیس پیپر ہوتا ہے. آپ کو پتہ ہے اب یہ اس کو SOL کہتے ہیں اسٹوڈنٹ SLO کہتے ہیں اسٹوڈنٹ لرننگ آبجیکٹیو ہے. آؤٹ کم SLO اسٹوڈنٹ لرننگ آؤٹ کم. اس میں جو جتنا سوال پوچھا جائے جواب ایگزیکٹ اتنی دینا ہے. اب اس کا جواب بنتے ہی 1 لائن ہے. نظریہ پاکستان کی بنیاد اسلام ہے جو 2 بنیادی عقائد کی تعلیم دیتا ہے. نمبر 1 اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت لا الہ الا اللہ اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت محمد رسول اللہ اور ختم نبوت پر کامل ایمان. آن خاتم النبیین لا نبی بعدی. حدیث شریف ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، میں آخری نبی ہوں. یہ 1 لائن بتانی آپ کو. بے شک جی. قیام پاکستان کے معاشی پہلو پر روشنی ڈالیے. روشنی کا مطلب یہ نہیں کہ آپ نے ٹارچ یا بلب لگانا ہے. مطلب یہ ہے کہ آپ نے اس کو تھوڑا سا ایلیبوریٹ کریں اور کریں. تو یہ جی کہ مسلمان ہر میدان میں ہندوؤں سے پیچھے رہ گئے. یہ تھوڑا سا آپ نے یہاں پر مثالہ لگانا ہے. آپ نے بتانا ہے کہ 1857 کے جنگ آزادی کے بعد یہ بات اپنے پاس ہی لکھنی ہے. 1857 کی جنگ آزادی کے بعد مسلمان ہر میدان میں ہندوؤں سے پیچھے رہ گئے. سرکاری ملازموں پر ہندوؤں کی اجارت داری تھی. زراعت صنعت تجارت میں مسلمانوں کے ساتھ نہ ہونے کے برابر تھا. تو پھر مسلم قائدین نے یہ بات سوچا کہ بھائی اس طرح تو ہم لوگ ہندوؤں کے انڈر رہ کر مکمل طور پر معاشی طور پر ختم ہو جائیں گے. چنانچہ ہندوؤں کے استحصال سے نجات کے لیے اور معاشی طور پر اپنے آپ کو ترقی یافتہ اور مضبوط بنانے کے لیے مسلمان آزادی کو ضروری سمجھتے تھے. تو یہ ایک معاشی پہلو ہے. یعنی پاکستان جو بنایا گیا وہ مذہبی بنیادوں پر تو بنایا گیا ہے. ہم دنیا کی واحد اسلامک نژادی اسٹیٹ ہیں مگر اس کا ایک دوسرا بڑا مقصد معاشی بھی تھا کہ تاکہ ہم اپنی پالیسیاں اپنی مرضی سے چلا سکیں اور کسی کے انڈر نہ رہ جائیں. تو یہ اس کا جواب ہوگا. 2 قومی نظریے کے حوالے سے سر سید کے کردار کی وضاحت کریں. پیج نمبر 6.
یہ جناب آپ نے یہاں سے سٹارٹ کرنا ہے. سر سید احمد خان پہلے شخص تھے جنہوں نے برطانوی حکومت پر واضح کیا کہ برطانوی نظام جس میں حکومت ہمیشہ سے جاتی ہے ہندوستان اس حالات میں موضوع نہیں ہے کیونکہ یہاں 2 بڑی قومیں آباد ہیں. یہ ہم MCQ بھی کر چکے ہیں. اور یہ چلتے چلتے جناب وہ چاہتے تھے کہ مسلمان ایک الگ قوم کی حیثیت سے ہندوستان میں اپنی حیثیت منوائیں. یہاں تک کرنا ہے آپ نے. لمبا جواب ہے لیکن اتنا جگہ پیپر کے اندر ای شیٹ ہوتی ہے اس کے اندر جگہ ہوتی ہے تو آپ یہ جواب درمیان میں اس کو مس کر کے لکھ دیں. پھر آخری شارٹ کا ایکسائز کا جو ہے کہ پاکستان کی ریاست میں غیر مسلم اقلیتوں کی حیثیت کے حوالے سے قائد اعظم کا اب اقلیتوں کے بارے میں وہی 11 اگست کی تقریر کا حوالہ دیا جائے گا. جی ہاں جی. یہاں پر آپ اپنے پاس رکھیں گے کہ قائد اعظم نے 11 اگست کو اجلاس میں تقریر کرتے ہوئے فرمایا زور کہ پاکستان کی غیر مسلم اقلیتوں کے سماجی اور معاشرتی حقوق، یہ پتہ نہیں کیوں ساتھ شو بن جاتی ہے، کس طرح کم نہیں ہوں گے. یہ پاکستان میں کسی کے ساتھ مذہبی امتیاز نہیں برتا جائے گا. انہوں نے مزید فرمایا آپ آزاد ہیں، آپ اپنے مندروں میں جانے کے لیے آزاد ہیں، آپ اپنی مساجد میں جانے کے لیے آزاد ہیں، آپ کا مذہب کوئی بھی ہو آپ اپنی عبادتگاہوں میں جانے کے لیے مکمل آزاد ہیں. پاکستان کی ریاست کو اس سے کوئی غرض نہیں کہ آپ کا عقیدہ مذہب یا ذات کیا ہے. بابے نے دریا کو کوزے میں بند کر دیا تھا، یہ بات کہہ کر یہ بنیادی پالیسی اصول شروع کیے تھے. بس یہاں تک کر دیں تو بڑا ہے. مزید کرنا ہے مرضی آپ کی لیکن یہاں تک بھی ٹھیک. پر یہاں تھوڑا سا اپنے پاس سے بتا دینا ہے کہ 11 اگست یہ لکھا ہوا بھی ہے. 1947 کو پہلے اسمبلی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے قائد اعظم نے فرمایا اقلیتوں کے بارے میں فرمایا کہ پاکستان کی غیر مسلم اقلیتوں کے یہاں شروع کریں گے. انہوں نے زور دے کر کہا یہ بات آپ نے یہاں سے سٹارٹ کرنی. اب جناب آگے ہیں ہمارے ایکسٹرا سوال. 2 قومی نظریے سے کیا مراد ہے؟ 2 قومی نظریے کی تعریف کریں. یہ سوال بورڈ میں آ چکا ہے اور سب سے زیادہ آنے والے سوالوں میں سے ایک ہے. واپس چلتے ہیں پیج نمبر 6 پہ جہاں پر ہم نے 2 قومی نظریے کا ٹاپک چھوٹا سا دیکھا تھا تو میں وہاں سے آپ کو نشان لگاتا ہوں. یہ جی 2 قومی نظریے سے مراد ہے کہ برصغیر میں ہندو اور مسلمان 2 الگ قومیں ہیں، اپنے رسم و رواج، مذہب، معاشرتی اخلاقی اقدار کے لحاظ سے قطعاً مختلف ہیں. یہاں پر آگے سے اپنے پاس سے بتا دے کہ صدیاں گزرنے کے باوجود یہ 2 قومیں آپس میں گھل مل نہ سکیں. اور آخری بات بتا دیں کہ پاکستان 2 قومی نظریے کی بنیاد پر قائم ہوا. یہ 2 بات اپنے پاس سے بتانی ہے. صدیاں گزرنے کے باوجود دونوں قومیں آپس میں گھل مل نہ سکیں. پاکستان 2 قومی نظریے کی بنیاد پر قائم ہوا. اور اس کے بعد یہ جو کتاب لکھی ہوئی ہے پہلی بات آپ نے یہ بتا دی. اگلا شارٹ دیکھتے ہیں. علامہ اقبال کے نزدیک قومیت کا تصور کیا ہے؟ یعنی علامہ اقبال قومیت کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ علامہ اقبال نے فرمایا مسلم قومیت کی بنیاد دین اسلام پر ہے. انہوں نے مزید فرمایا کہ مسلم یہی ہے کہ یہاں سے سٹارٹ کریں. علامہ اقبال نے فرمایا مسلم قومیت کی بنیاد ایمان عقیدے پر ہے، رنگ و نسل علاقائیت پر نہیں ہے. یہ وہی بات ہے جو پہلے MCQ میں پڑھ چکے ہیں کہ اسلام سب سے زیادہ اپنے عقیدے پر زور دیتا ہے. اسلام میں ایک عقیدہ نہیں، اجتماعی ضابطہ حیات بھی ہے، قومیت بھی ہے. یہ شخص اسلامی رکن بنے گا اس بنیاد پر نہیں ہوتا کہ ایک شخص کسی کے گھر یا کسی علاقے میں پیدا ہوا ہے، بلکہ اصل میں جو پہچان ہے مسلمان کی وہ اسلامی قومیت کے بنا پر ہے. یہ مادی نہیں، یہ روحانی بھی ہے. یہ اس کا جواب دینا. تو پھر آخری شارٹ کوسچن ہے کہ قائد اعظم نے 2 قومی نظریے کے متعلق کیا ارشاد فرمایا؟ پیج نمبر 8 پہ آ جائے جی. یہ ہو گیا. تھوڑا سا نیچے یہ ہے جی 2 قومی نظریہ قائد اعظم نے فرمایا، قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اسلام اور ہندو دھرم محض مذاہب نہیں بلکہ در حقیقت 2 مختلف معاشرتی نظام ہیں. چنانچہ ایسی خواہش کو خواب و خیال ہی کہنا چاہیے کہ ہندو اور مسلمان مل کر ایک مشترکہ قومیت تخلیق کریں گے. میں واشگاف الفاظ میں کہتا ہوں کہ ہندو اور مسلمان 2 مختلف تہذیبوں سے تعلق رکھتے ہیں. ان تہذیبوں کی بنیاد پر ایسے تصورات پر رکھی گئی ہے جو ایک دوسرے کی ضد ہیں. یہاں تک کرنے کے بعد تھوڑا سا نیچے سے اور بتا دیں. لفظ قوم کی ہر تعریف کی روح سے مسلمان ایک قوم ہے، لہٰذا ان کے لیے الگ وطن ہونا چاہیے جہاں وہ اپنی معاشی، معاشرتی اور سیاسی عقائد کی بنیاد کام کر سکتے پہلے رہتے ہیں تک. اور اس کے بعد یہاں سے کہا لیں کہ لفظ قوم کی ہر تعریف کی روح سے مسلمان جو ہیں وہ ہندوؤں سے بالکل
अलहदा कौम है। पहले ये तकरीबन 3 लाइनें 3.5 लाइनें ये बन जाएंगी। और मैं बता रहा हूँ कि 3 नंबर का लॉन्ग है, थोड़ा सा वो आपसे डिटेल मांग रहा है क्योंकि वो देखना चाहता है कि आपका कंसेप्ट कितना है। अब बारी है जी आपकी जनाब लॉन्ग सवालों की। 3 ही लॉन्ग मशहूर सवाल हैं। पहला लॉन्ग सवाल है, दो कौमी नज़रिए से क्या मुराद, इसकी तारीफ करें। अच्छा, इसका बड़ा एक ट्रिकी सवाल आपको मैं बताता हूँ। कुछ पेज नंबर 6 पे है इसका जवाब, कुछ पेज नंबर 7 पे जवाब है और कुछ पेज नंबर 8 पे जवाब है। तो पहले तो चलते हैं पेज नंबर 6 पे। यहाँ से जनाब शुरू करेंगे जहाँ लिखा हुआ है मैंने लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 1, दो कौमी नज़रिया। पहले डेफिनेशन बताएंगे, वही जो अभी आपको मैंने थोड़ी देर पहले बताई है कि पाकिस्तान दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर कायम हुआ। ये बताने के बाद फिर आप हेडिंग देंगे सर सैयद अहमद ख़ान और दो कौमी नज़रिया, वो यहीं तक करेंगे। ये भी हम शॉर्ट क्वेश्चन कर चुके हैं। उसके बाद फिर आप हेडिंग देंगे अल्लामा इकबाल और दो कौमी नज़रिया, उसमें आप ये वाला शार्ट कर देंगे, ये भी मैं आपको एग्जैक्ट शार्ट करा चुका हूँ। और उसके बाद आप तीसरा हेडिंग देंगे कायदे आज़म और दो कौमी नज़रिया, और उसमें आपने ये लिख देना जो अभी आपको मैं करा चुका हूँ, ये फिर पूरा यहाँ तक करना है। तो इस तरह ये हमारे 4 हेडिंग बन जाएंगे और ये लॉन्ग सवाल पूरा बन जाएगा कि पहले दो कौमी नज़रिए की तारीफ, सर सैयद ने क्या कहा था, अल्लामा इकबाल का क्या कहना है और कायदे आज़म का क्या कहना है। तो ये जो तीनों के अपने अपने पैराग्राफ्स हैं वो लिखने हैं जो कि शॉर्ट क्वेश्चन भी हैं, और ये मिला के एक लॉन्ग बन जाएगा यहाँ तक। दूसरा लॉन्ग है अल्लामा इकबाल पे नोट लिखे हैं, तीसरा लॉन्ग है कायदे आज़म पे। तो ये पूरा पूरा है, फुल्लो फुल है, कुल्लो कुल है, मुल्लो मुल है। तो पहले आ जाए जी अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह पर नोट स्टार्ट हो जाएगा जनाब आपका यहाँ से। लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 2, नज़रिया पाकिस्तान। पहले डेफिनेशन अल्लामा इकबाल की, उसके बाद उनकी वही कौमियत वाली बात आ गई, फिर हुब्बुल वतनी। उसके बाद इज्तिहाद की उन्होंने बात की। इज्तिहाद आपको पता है कि नए जदीद ज़माने में जो उलमाए कराम है किसी ऐसे मसले पर एक राय पे मुत्तफिक हो जाए कि जिसके बारे में कोई वाज़ह कमात पहले मौजूद ना हो, तो उसको इज्तिहाद कहते हैं। और इस्लामी निज़ाम की बुनियाद जमहूरियत मसवात पर है, ये भी हेडिंग आएगा। और ये सवाल चलता चलता ख़त्म हो जाएगा। यहाँ पर ज़रूरी ख्याल करते थे कि मुसलमानों के माशी मसाइल का, ये आखिरी हेडिंग आएगा। इसी तरह आखिरी लॉन्ग सवाल फिर यहाँ से शुरू हो रहा है, कायदे आज़म और नज़रिया पाकिस्तान। ये तीनों अहम तरीन सवाल, ख़ास करके ये जो दो हैं ये बहुत ही अहम। यहाँ से स्टार्ट करें, उसके बाद उनका वही शार्ट आ जाएगा, दो कौमी नज़रिए के मतलब क्या ख्याल है। फिर उन्होंने 12-21 मार्च ढाका में क्या कहा ये बताना आपने। ये उन्होंने 22 मार्च 1940 लाहौर में कहा था करारदाद पाकिस्तान जब मंजूर हुई थी अगले दिन 23 मार्च को। फिर जमहूरियत के बारे में उनका क्या कहना था, ये उन्होंने खिताब किया था अमेरिकन से। फिर अल्लाह ताला की हकमियत और कुरान पाक के बारे में उन्होंने क्या इरशाद फरमाया, क्या में पाकिस्तान के अहम मकसद में से एक माशी मकसद है, तो फिर गुरबत का खात्मा एक अहम मकसद था। और फिर आखिर में अक़लियतों के बारे में कहा कि वो बराबर के शहरी होंगे, उनको बराबर के हकूक़ दिए जाएंगे। साथ ही सवाल भी ख़त्म, चैप्टर भी ख़त्म। तो फिर जनाब आपसे चाहते हैं इजाज़त और मुलाकात होती है अगले लेक्चर में। थोड़ी सी पूछ सुने। अल्लाह हाफ़िज़, बाय। पाकिस्तान जिंदाबाद।